بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ میں اس وقت موجود ہوں میرپور آزاد کشمیر کے سب سے بڑے گنجان آباد سیکٹر میاں محمد ٹاؤن بن خورما میں، جہاں پر ہمیں ایک نشاندہی کروائی گئی تھی۔ آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مسجد ہے جی، بلال مسجد بن خورما، اور اس کے ساتھ گندگی کا اور کچڑے کا ایک بہت بڑا، اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا زیادہ کچڑا اس جگہ اکٹھا ہو چکا ہے، اور محکمہ بلدیہ یہاں پہ صفائی کا کوئی ان کا کوئی اقدام نہیں ہے۔ اور یہ سب سے بڑی وجہ اس پروگرام کی جو سب سے بڑی وجہ ہے کہ اس کچرا کنڈی کے بالکل ساتھ جو ہے وہ مسجد ہے، بلال مسجد بن خورما ہے، اور مسجد کا تقدس پامال ہو رہا ہے۔ اخلاقی طور پر بھی یہ جو عمل ہے یہ معیوب لگتا ہے، کیونکہ مسجد جو ہے وہ بالکل اوپن سپیس مسجد ہے، اور نماز بالکل کچرا کنڈی اور نمازیوں کے درمیان صرف ایک چار دیواری ہے، جو چھوٹی سی چار دواری ہے، جس سے نمازیوں کو عبادت کرنے میں دشواری پیش آ رہی ہے۔ اسی طرح محکمہ بلدیہ کی جانب سے کوئی خاطر خاص صفائی کا عمل بھی اس جگہ پر شروع نہ ہو سکا۔ طاہر چودھری، آوازہ نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔